السلام علیکم سیون کلاس، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتی ہوں سب خیریت سے ہوں گے اور اپنی چھٹیاں بھی بہت اچھے سے گزار رہے ہوں گے۔ تو سیون کلاس، آپ نے اپنی چھٹیوں میں اپنی اسٹڈی کی طرف سے بہت کیئرفل رہنا ہے اور اپنی اسٹڈی کے ساتھ ساتھ اپنی ایکسٹرا ایکٹیویٹیز کو بھی لے کر چلنا ہے، ٹھیک ہے؟ جیسا کہ آپ جانتے ہیں، آپ کو سمر ٹاسک جو ہے ڈیلی بیسس پر سینڈ کیا جاتا ہے، تو آپ نے اسے ڈیلی کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ اچھے بچے اپنا ڈیلی کا کام ڈیلی کرتے ہیں، کل پر نہیں چھوڑتے۔ آپ نے بھی کے پی ایس کے اچھے بچوں کی طرح اپنا کام ڈیلی کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ اور اب ہم آتے ہیں ہم اپنے لیسن کی طرف۔ ہسٹری کا بچے، ہم یونٹ نمبر 4 پڑھ رہے تھے۔ یونٹ نمبر 4 کا جو پارٹ 3 ہے، مسلم ان ساؤتھ ایشیا اینڈ مغل امپائر، ٹھیک ہے؟ ہم اس کی ایکسرسائز کی طرف آتے ہیں۔ اکارڈنگ ٹو ایکسرسائز بچے، پیج نمبر 72 پر ہم نے ایکٹیویٹی جو بی ہے وہ دیکھنی ہے۔ ایکٹیویٹی بی میں ہے، آنسر دی فالوئنگ کوسچن بریفلی، ٹھیک ہے؟ آپ نے ان کوشچن کے آنسر دینے ہیں۔ میں نے آپ لوگوں کو کلاس میں بھی بچے بتائے ہوئے ہیں، ان کے آنسر سب بچوں کے نشان لگے ہوں گے، لیکن پھر بھی بائی چانس اگر کسی بچے کے پاس نہیں ہے تو میں آپ کو پھر سے ریمائنڈ کروا دیتی ہوں، ٹھیک ہے؟ اکارڈنگ ٹو ایکسرسائز ہم نے اس کی جو ہے کوشچن نمبر 2 کرنا ہے، 3 کرنا ہے اور 6 کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ کوشچن نمبر جو 2 ہے اس کا آنسر ہم دیکھتے ہیں، وائی ڈیڈ ہمایوں ٹیک ایگزائل ان ایران۔ یہ سیکنڈ والے شارٹ کوشچن کا آنسر بچے آپ کو ہمایوں ایگزائل پوائنٹ میں دیا گیا ہے، ٹھیک ہے؟ آپ نے یہاں سے کرنا ہے، میں نے آپ کو یہ نشان بھی لگوایا ہے، ٹھیک ہے؟ کوشچن نمبر 3 ہے، وائی واز دی مغل امپرر اکبر دی گریٹ، ٹھیک ہے؟ مغل امپرر نے اکبر کو گریٹ اکبر کیوں کہا تھا، یہ اب ہم دیکھتے ہیں اس کا آنسر۔ کوشچن نمبر 3 کے آنسر کے لیے بچے آپ پیج آ جائیں 57 پر۔ پیج نمبر 57 پر آپ کو یہاں پر اس کوشچن کا آنسر بتایا گیا ہے، نشان بھی لگوایا ہے، ٹھیک ہے؟ امید کرتی ہوں آپ کے پاس بھی لگا ہوگا، تو آپ نے اسے بہت اچھے سے رائٹ کرنا ہے۔ کوشچن نمبر 6 ہے، ہائی لائٹ دی سروسز آف شیخ احمد سرہند رحمۃ اللہ علیہ۔ کوشچن نمبر 6 کا آنسر بچے آپ کو پیج نمبر 69 پر دکھایا گیا ہے، شیخ احمد سرہند، یہ میں نے آپ کو یہاں پر نشان بھی لگا کر بتایا ہے، ٹھیک ہے؟ آپ نے یہ تینوں کوشچن بہت اچھے طریقے سے رائٹ کرنے ہیں، نیٹ اینڈ کلین کرنے ہیں۔ آپ نے اپنی نوٹ بک پر مارجن لائنز لگانی ہیں، پیج نمبرنگ کرنی ہے، انڈیکس بھی بنانا ہے، بہت اچھے سے آپ نے رائٹ کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ اس کے علاوہ بچے آپ جانتے ہیں، جیسے آپ کی فرسٹ ٹرم میں جو بھی سلیبس تھا آپ کا جتنا بھی تھا، تو وہ آپ نے سارا اورل یاد کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ آپ کو جو ہے پیپرز بھی مل گئے ہوں گے، آپ کو گریڈس بھی پتہ چل گئے ہوں گے، تو بچے آپ کے جس بھی سبجیکٹ میں گریڈس کم ہیں، مارکس کم ہیں، کہیں بھی کوئی کمی ہے، تو آپ نے چھٹیوں کا بھرپور فائدہ اٹھاتے ہوئے اس کمی کو پورا کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ تاکہ آپ سیکنڈ ٹرم میں بہت اچھی گریڈس کے ساتھ پاس ہو سکے، ٹھیک ہے؟ آپ نے جو ریٹن کام تھا یہ آپ کا کمپلیٹ ہو گیا ہے، اب آپ نے اورل جو فرسٹ ٹرم میں آپ کو جتنا بھی کروایا گیا تھا وہ سارا بچے آپ نے رائٹ کر لرن کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ اوکے بچے، اپنا خیال رکھیے گا، فی امان اللہ۔